اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے سب دوست سب بھائی خیریت نال ہو دے۔ دوستو میں عمران اسلم وڑائی، تسی دیکھ رہو اپنا مویشی منڈی ٹی وی۔ دوستو سب تو پہلے اپنے پیج نو اپنے چینل نو لائک کر لو، سبسکرائب کر لو تاکہ تواڈے تک ساڈے جانوراں دی مزید ویڈیو اچھے تو اچھے دی پہنچدی رہے۔ دوستو اج تاریخ ہے 12واں مہینہ 2019 دن سوموار۔ دوستو 7-8 گاواں دی ویڈیو ہوئی، انشاءاللہ ہر جانور دی تفصیل بھی دساں دے، امید ہے تہانوں جانور پسند بھی آن دے، لینے دینے دوستو نصیب نے سوتے نصیبہ دین۔ دوستو ایک ہے گائیں ڈچ نسل دی، دوستو گبن نے 10-12 دن کڈدی تقریباً سونا لیے، تے اے وی انشاءاللہ تہانوں ساری ڈیٹیل نال آئی صاحب دی دسی، جنہاں دی آئی صاحب نہیں دسی او میں تہانوں دس دیاں دا کہ اے گل جے اے قیمتا جے۔ باقی جگہ جڑی دوستو، ضلع سرگودا، تھانہ جاوریاں، چک حیات پور، بھیرا انٹرچینج، سالم انٹرچینج تو نزدیک ہی ساڈا ڈیرا ہے، ساڈا فارم ہے۔ دوستو کوئی بندہ، کوئی بھائی، کوئی دوست جانور لینا چاہندا ہوئے، رابطہ کرنا چاہندا ہوئے، سکرین تے دوستو نمبر دتے ہوئے نے، واٹس ایپ، ایمو، رابطہ کر سکدے ہو، کال کر سکدے ہو، آ کے دیکھ سکدے ہو دوستو جانور سودے نصیبہ دیں۔ دوستو لیکن جانور ایک تو ایک تو ان ملے دا ساڈے ڈیرے تے ساڈے فارم تے۔ دوستو دو نمبر نے، دوستو ایک جائز دا نمبر، ایک ٹیلی نار دا نمبر، آئی صاحب چل دے نے، ٹھیک ہے، واٹس ایپ، ایمو دونوں تے بنی۔ انشاءاللہ دوستو کال نہ اٹینڈ کر سکیے کسی وجہ نال، میسج کر دینا، ریپلے انشاءاللہ مل جائے گا۔ دوستو باقی دوستو دو ہے وینا نے، ایک دوستو نال ہے جرسی ویڈ، ایک ہے سفید چڈے والی ویڈ۔ دوستو وڈے کام نے، کھلی ویڈ دوستو، ڈیمانڈ آئے دیاں بہت دو بہت نے، دو بہت آل ہے دوستو، لینے دینے نصیب نے، وکھو واک تھان چڈا ہلی تقریباً جڑا دن 10-12 دن کٹ دیے، تو ان شاء اللہ ٹر نہیں سکن لگی چٹ تو۔ باقی انشاءاللہ دوستو ایک وہ نال جرسی وچھی پہلن کالے تھانے، اے دوجے پاسے جی دا چڈا سفید نہیں ہے، وہ قیمت جی 2,40,000 ہے، پیار محبت بھی انشاءاللہ دوستو دے وچ ہو جائے گا۔ دوجی دوستو جی ہے ویڑ سفید چڈے والی، دوستو یہ 3,50,000 روپیہ آئی صاحب ڈیمانڈ کرتے ہیں سفید جی کا چڈا۔ یہ دونوں ویڑا پہلنا ویڑا نے، پہلا دونوں سوا سونا ہے، چوگیاں منہ چنے دوستو، تو کالا تھان ہے سفید چڈے والی کا، باڈی دیکھ لو، قد دیکھ لو دوستو، تو ان شاء اللہ چڈ لے کے ٹرن نہیں سوڑ لگا، اتنی کو نسل والی چیز ہے دوستو، کراس گویڈ ہے، دوجی جرسی نسل دی یہ کراس ہے۔ تو دوستو یہ دو ہے گاواں نے، ایک دوستو سفید، ایک نال دوستی بوری جی گاں ہے۔ دوستو جی دوستو بوری جی گاں ہے، 2,40,000 دی فائنل کسی دوست نو چاہیے جی، مل جائے جی، 2,50,000 ڈیمانڈ ہے گاں دی۔ دوجی نال دوستو جی سفید گاں ہے دوستو، وہ جی ڈیمانڈ آئی صاحب کرتے ہیں، مجھے نہیں پتا، لیکن 2,80,000 یا 85,000 تقریباً اتنے ڈیمانڈ وہ گاں کی کر رہے ہیں۔ مزید ان شاء اللہ دوستو کوئی گل بات کسی پوچھنی دسنی ہوئے، واٹس ایپ، ایمو تے رابطہ کر سکتا ہے دوستو، انشاءاللہ تھانوں اچھے تو اچھا جانور ملے گا آئی صاحب کو دیکھنے واسطے، لین واسطے۔ یہ تو علاوہ بھی انشاءاللہ دوستو گاواں اور بھی ہے نے، کوئی دی ویڈیو ہے وے، کوئی دی ویڈیو میرے تک نہیں آئی، وہ بھی انشاءاللہ جویں آن دیا میں وہ بھی انشاءاللہ ویڈیو تھانوں بھیج دیاں دا، دکھا دیاں دا، دیکھ لیو۔ دوویں گاواں دوستو سفید بھی نال ہے جڑی کراس گاؤں، یہ بھی دونیں سونے والیاں نے، ہفتہ ہفتہ 10-10 دن گاواں کٹ دیاں دوست، تقریباً دوستو گاواں سب سونے والیاں جنیاں دی ویڈیو بنی، کو ہفتہ لے جائے جی، کو 4 دن، کو 5 دن، کو 10 دن، کو 12 دن، زیادہ تو زیادہ 10-12 دن کڈن دیاں گاواں۔ ایک ہے دوستو گائیں کراس گاؤں دوستو، ماشاء اللہ دوستو ویکھو گاواں، ویڑا ویکھو، تھان چڈے ویکھو، انہوں نے رنگ ویکھو، لینے دینے دوستو نصیب نے، لیکن ایک تو ایک اچھا جانور ساڈے چینل تے، ساڈے پیج تے، ساڈے فارم تے، ساڈے ڈیرے تے تہانوں ویکھن واسطے، لین واسطے ملے گا جی۔ جی سیٹ صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام بھائی صاحب، ماشاءاللہ ویڑ ویکھو جی، ماشاءاللہ جی، سکی موہ چو، ماشاءاللہ جی، اصل آسٹریلیا کرائے، اصل آسٹریلیا کراس ہے، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، بہت خوبصورت ہے، بہت اچھی، ماشاءاللہ، یہ کام ویکھو جی، بہت چنگی ویڑ، بہت وڈا جانور ہے، ماشاءاللہ جی، یہ جانور ماشاءاللہ 5-7 لوگ پھریے تو ایک قسمت نہ لبدا، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، ڈیمانڈ دی ساڈی ہے جی چھوٹی جی، جی جانور دو ویکھیے تو پھر 4,00,000 روپے دی، جی جی، فائنل جی ڈیمانڈ ہے 3,50,000 روپے، جی ٹھیک ہے جناب، تے کنے وجے لیندی سنے تے سنے چ جی کم سو کم 8-10 دن وی لے سکدی، ہفتہ یعنی کہ پورا لے سکدی،
ਜੇ ਜੋ ਵੇਖੋ ਨਾ ਕੋਈ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਥੇ ਬਣਨਾ ਮੈਂ ਬਣ ਬਣ ਕੇ ਇਸ ਬਿਲਕੁਲ ਉੱਠ ਬਹਿ ਰਹੀ ਸੀ ਏਡੀ ਚੰਗਾ ਜਾਨਵਰ ਵੱਡਾ ਜਾਨਵਰ ਜਨਾਬ ਸਾਡੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਰਗੋਧਾ ਸਰਗੋਧੇ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਜਾਵਰੀਆਂ ਜਾਵਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਗਾਂਵ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਯਾਤਪੁਰ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸਲਮ ਵੜੈਚ 03-341-692-3205 03-399-6963 ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮਵੇਸ਼ੀ ਮੰਡੀ ਚੈਨਲ ਜ਼ਰੂਰ ਲਾਇਕ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਹਰ ਵਕਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਏ ਤੋਂ ਨਿਆ ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਜਾਨਵਰ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਖਰੀਦਣ ਵਾਸਤੇ ਮਿਲੇਗਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸ਼ਰਫ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੈਰ ਵੇਖੋ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਅਸਲ ਕੰਪੋਟਾਟ ਡੱਚ ਅਸਲ ਜੀ ਨਹੀਂ ਅਸਲ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਔਖੀਆਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਮੁਕੱਦਰ ਔਰ ਨਸੀਬ ਨਾਲ ਲੱਭਦੀਆਂ ਇਹ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਸੂਣਾ ਜਨਾਬ ਲਈ 10 ਦਿਨ ਲੈਂਦੀ ਇੱਥੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਮੂੰਹ ਚ ਛਿੱਗੀ ਦੂਜਾ ਸੂਆ ਸੂਣਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਤੇ ਵੱਡਾ ਜਾਨਵਰ ਇਹ ਥਣ ਬੂ ਸੋਹਣਾ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੀ 45 ਲੀਟਰ ਦੁੱਧ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਗਾਂ ਹੈ ਅੱਗੋਂ ਦੁੱਧ ਨਸੀਬ ਨਾਲ ਲੈਣਾ ਕਿਸ ਪੌਣਾ ਦਿੱਤਾ ਵੱਡੇ ਦੁੱਧ ਵਾਲੀ ਵੱਡੀ ਗਾਂ ਹੈ ਅੱਛੀ ਨਸਲ ਹੈ ਤੇ ਕੀਮਤ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਡਿਮਾਂਡ ਜੀ ਇਹਦੀ ਨਸਲ ਤੋਂ ਵੇਖੀਏ ਇਹਦੇ ਕੰਮ ਵੇਖੀਏ ਤੇ ਗਾਂ ਹੈ 5.5 ਲੱਖ ਦੀ ਸਾਡੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ 4.5 ਲੱਖ ਜਨਾਬ ਸਾਡੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਰਗੋਧਾ ਸਰਗੋਧੇ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਜਨਾਬ ਜਾਵਰੀਆਂ ਜਾਵਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਗਾਂਵ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਯਾਤਪੁਰ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸਲਮ ਵੜੈਚ 03-341-692-3205 03-399-6963 ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮਵੇਸ਼ੀ ਮੰਡੀ ਚੈਨਲ ਜ਼ਰੂਰ ਲਾਇਕ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਹਰ ਵਕਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਏ ਤੋਂ ਨਿਆ ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛੇ ਜਾਨਵਰ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਖਰੀਦਣ ਵਾਸਤੇ ਮਿਲੇਗਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ Thank you.